बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अजमईन। अस्सलामु अलैकुम मोमिनीन। करबला स्टोरीज से आज एक और दिलचस्प सबक आमूज और किरदार साज इस्लामी कहानी लेकर आपकी हाजिर खिदमत हुई हूँ। मोमिनीन, मैं और आप जिंदगी में कई बार अहद करते हैं, लेकिन हम में से बहुत कम हैं जो उस अहद की पासदारी करते हैं। आज की कहानी भी कुछ एक अहद के बारे में है और ये कहानी है एक सहरा नशी की दास्ताने वफा। तो वाक़या कुछ यूं है कि नोमान बिन मंदर, जिसका ताल्लुक खानदान मलूक हीरा से था, ये वो वक्त था जब ईरान पर सासानियों की हुकूमत थी और जजीरा हाय नुमा अरब पर मलूक हीरा हुकूमत किया करते थे। नोमान इसी खानदान मलूक हीरा का एक ताकतवर मशहूर हुक्मरान था। एक दिन नोमान अपने साथियों को लेकर शिकार के लिए निकला। नोमान ने जंगल में एक गोरखार को देखा और उसका पीछा शुरू किया। उस गोरखार का पीछा करते करते नोमान इतनी दूर तक आ गया कि इसे एहसास तक न हुआ कि इसके साथी पीछे रह गए। अब जब जंगल में नोमान तनहा था तो महसूस हुआ कि शाम होने वाली है, अभी कुछ देर में रात हो जाएगी। शब बसरी के लिए कोई जगह दरकार है। अब नोमान एक टीले पर चढ़ा और अपने दाएं बाएं जानिब देखा। दूर इसे एक पोसीदा सा खैमा नजर आया और नोमान ने अपना घोड़ा उसी खैमा की जानिब दौड़ा दिया। जब ये खैमा के करीब पहुंचा तो क्या देखते हैं कि उस खैमे में एक मर्द और एक औरत बैठे हैं। नोमान उनसे शब बसरी की इजाजत तलब करते हैं, अगर इजाजत हो तो मैं यहाँ शब बसर कर लूं। और खैमा में मकी ये एक सहरा नशी शख्स ये जवाब देता है कि मेहमान पर मेरी 1000 जाने कुर्बान, आप अपने घोड़े से तशरीफ ले आइए। ये एक सहरा नशी की मेहमान नवाजी है। अब नोमान इससे दरियाफ्त करता है कि इसका नाम क्या है और ये बताता है कि मेरा नाम हंजला है और मेरा ताल्लुक बनी तय कबीले से है। अब ये नोमान के घोड़े को मीख से बांध देता है और उसके सामने चारा पेश करता है। नोमान के लिए अपनी बीवी से अर्ज करता है कि ये शख्स मुझे मुअज़्ज़ज़ मालूम होता है और आज हमारा मेहमान ठहरा है, हम इसकी खिदमत में क्या पेश करें। अब इन सहरा नशी मियां बीवी के पास फकत एक भेड़ थी जो इनकी कुल कायनात थी। ये उसी का दूध पीकर गुजारा किया करते थे। लेकिन मेहमान नवाजी का ये आलम था कि इसकी ज़ौजा कहने लगी कि मेरे पास आटे की कुछ मिकदार मौजूद है, आप भेड़ को ज़िबा कीजिए, मैं उसका गोश्त पकाकर दूध के साथ और रोटी के साथ इस मेहमान के हाजिर खिदमत कर दूंगी। ऐसे ही इन्होंने इस मेहमान के लिए खाना तैयार किया और नोमान बिन मंदर हुक्मरां के सामने इस सहरा नशी ने गोश्त, दूध और रोटी बनाकर खाना पेश किया। अगली सुबह नोमान ने इसी शख्स को बताया कि हंजला, मेरा ताल्लुक मलूक हीरा खानदान से है और मैं अरब का ताकतवर तरीन हुक्मरां हूं। तुमने मेरी खिदमत में और मेरी मेहमान नवाजी में किसी किस्म की कसर उठा न रखी, कभी तुम भी मेरे यहाँ आओ। और इसने हंजला और उसकी बीवी को मदऊ किया। अब नोमान चला गया। इस वाक्य के कुछ अरसा के बाद जब हंजला और उसकी बीवी पर फाके गुजरने लगे, इंतहाई कसम पुरसी का आलम था। हंजला के इन गुर्बत के हालात ने उसे बादशाह के पास जाने के लिए मजबूर कर दिया। अब नोमान बादशाह का एक उसूल था कि ये साल के एक दिन को यौम गम के तौर पर मनाया करता था, क्योंकि ये उसके नदीमों की मौत का दिन था। उस दिन नोमान बादशाह कब्रिस्तान जाया करता था और उसका ये असूल था कि बाहर से कोई शख्स जब शहर में आता उसी दिन यौम गम के मौका पर तो उसे कत्ल करा दिया जाता। अब ये हंजला की किस्मत कि नोमान से मिलने जब उसके शहर आया तो ये वही दिन था जिसे वो यौम गम के तौर पे मनाता था। जब बादशाह ने हंजला को देखा तो इंतहाई रंजीदा हुआ और पहले पूछा कि क्या मैं गलती पर हूं या तुम वही हंजला हो। तो हंजला कहने लगा, मैं वही हंजला आपका मेजबा हूं कि जिसने सहरा में एक बार आपकी मेजबानी का शर्फ हासिल किया। नोमान ने हंजला से कहा कि तुम इंतहाई गलत मौका पर, गलत दिन पर मेरे शहर में आई, कि ये वो दिन है कि जिसे मैं यौम गम के तौर पे मनाता हूँ और आज के दिन मेरा ये हुक्म है कि बाहर से कोई भी शख्स आए
تو اسے قتل کرا دیا جاتا ہے۔ بہرنو تمہاری جو بھی خواہش ہو تم طلب کرو، اس کے بعد تم قتل کر دیے جاؤ گے۔ حنظلہ نے کہا کہ کبھی بھی دولت زندگی کا نعم البدل نہیں ہو سکتی، اگر بہر صورت تجھے مجھے قتل ہی کر دینا ہے تو مجھے اجازت دے کہ میں اپنے قوم قبیلہ کے لوگوں سے الوداع کر آؤں۔ لیکن نعمان بادشاہ نے کہا کہ جب تک کوئی تیری ضمانت نہ لے لے میں تجھے جانے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ اب حنظلہ نے دربار میں موجود ہر شخص کی طرف نگاہ کی، لیکن اس نووارث صحرائی کی ضمانت لینے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں تھا، کوئی تھا ہی نہیں جو بادشاہ کو یہ ضمانت دے سکے، حنظلہ سے عہد لے سکے کہ وہ واپس آئے گا۔ فقط ایک شخص جس کا نام قراد بن اجدہ تھا اور اس کا تعلق بنی کلب سے تھا، اس نے حنظلہ کی ضمانت کی ذمہ داری اٹھا لی اور اس نے بادشاہ نعمان سے کہا کہ میں اس نووارث صحرائی کی ضمانت لیتا ہوں کہ حنظلہ پورے 1 سال بعد اسی دن یوم غم کے موقع پر سورج غروب ہونے سے پہلے واپس آئے گا، آپ اسے بخیر و عافیت اسے قوم قبیلہ کے لوگوں کے پاس جانے دیجیے۔ قراد بن اجدہ کی اس ضمانت پر نعمان بادشاہ نے 500 اونٹ کے ساتھ اسے بخیر و عافیت حنظلہ کو اس کی قوم کی طرف روانہ کر دیا۔ 1 سال مکمل ہونے کے بعد اسی دن اسی مقام پر یوم غم کا دن تھا، سورج غروب ہونے کو تھا کہ بادشاہ نے حکم دیا کہ قراد بن اجدہ یعنی ضامن کو ہتھکڑیاں پہنا دی جائیں اور اس کی نگہداشت کی جائے۔ اگر حنظلہ وقت پر نہ آ سکے تو سورج غروب ہوتے ہی قراد بن اجدہ کا سر دھڑ سے الگ کر دیا جائے، اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ اب نعمان بادشاہ کو اس چیز کی جلدی تھی، کیونکہ دل ہی دل میں وہ اپنے میزبان کو، اپنے محسن کو، حنظلہ کو قتل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے جلاد کو حکم دیا کہ سورج غروب ہونے کو ہے، تم قراد بن اجدہ کا ضامن کا سر قلم کر دو۔ لیکن اسی کے وزراء نے اسے مشورہ دیا کہ آپ جلدی نہ کریں، ہو سکتا ہے کہ کچھ دیر میں سورج کی جب آخری کرن غروب ہو جائے تب عمل درآمد کیجیے، کچھ دیر میں حنظلہ آ بھی سکتا ہے۔ سورج غروب ہونے کو تھا اور جلاد قراد بن اجدہ کے سر پر تھا، فقط ایک حکم کا منتظر کہ دور سے ایک شخص بھاگتا ہوا آیا جو کہ چلا رہا تھا، رک جاؤ، جلدی مت کرو، میں آ گیا ہوں۔ جب یہ شخص قریب آیا تو یہ شخص حنظلہ تھا۔ بادشاہ نے حنظلہ کو دیکھا تو اسے اس چیز کا شدید قلق محسوس ہوا اور اس نے کہا، حنظلہ جب تو موت کے آہنی پنجوں سے نکل چکا تھا اور جب تجھے معلوم تھا کہ اس وعدے کی پاسداری میں بہر صورت آگے موت ہی ہے تو کیوں واپس آیا؟ کیونکہ بادشاہ جو محسن کو قتل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ حنظلہ نے انتہائی خوبصورت جواب دیا۔ حنظلہ نے نعمان سے کہا کہ میرا دین مجھے وعدے کی پاسداری کا حکم دیتا ہے، ایک صحرا نشین کا دین، اس کے یہ جملے کہ میرا دین مجھے وعدے کی پاسداری کا حکم دیتا ہے، بہر صورت آگے موت تھی لیکن وہ آیا، اس نے اپنا وعدہ وفا کیا۔ بادشاہ نے جب یہ الفاظ سنے تو حنظلہ سے دریافت کیا کہ تو کس دین کا پاسدار ہے، تو کس دین کا پیروکار ہے؟ تو اس نے کہا، میں دین عیسیٰ کا پیروکار ہوں۔ اب بادشاہ نے حنظلہ سے کہا کہ اس دین کے جو احکام ہیں ہمیں سکھاؤ، اور حنظلہ نے بادشاہ کو اور اس کے ساتھیوں کو دین مسیحا کے احکام سکھائے۔ فقط ایک صحرا نشی کی وفا کی وجہ سے، اس کے وعدے کی پاسداری کی وجہ سے بادشاہ اور اس کے متعلقین ایمان لے آئے، اور یوم بد کی رسم ہمیشہ کے لیے، ایسی رسم بد جو بادشاہ نے خود ہی ایجاد کر رکھی تھی، ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ مومنین کرام، یہ تھا ایک صحرا نشین حنظلہ کا دین۔ اس کے نزدیک اس کا دین کس قدر اہم تھا کہ آگے موت تھی، وہ جانتا تھا کہ میں واپس پلٹوں گا تو ضرور مارا جاؤں گا، لیکن یہ وفا نہ صرف ضامن سے کی، یہ وفا اس نے اپنے دین سے کی، یہ وفا اس نے اپنے دین کے احکام سے کی۔ ایک صحرا نشی کے نزدیک اس کا دین اس قدر اہم تھا کہ اس نے اپنی جان تک کو اس کے لیے خطرے میں ڈال دیا۔
میں اور آپ کاش کہ ہم بھی اپنے دین کو اتنی اہمیت دے سکیں جو صحرا نشین حنظلہ نے دی. کبھی ہم یہ کہہ سکیں کہ عہد کی پاسداری ضروری ہے کیونکہ مومن کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا. عہد کی پاسداری ضروری ہے کیونکہ مومن کبھی بھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں جاتا. ہمارا پروردگار، ہمارا دین اس کی اجازت نہیں دیتا. ہمیں حق کے لیے کھڑے ہونا ہے، باطل کے خلاف ہونا ہے، کیونکہ ہمارا دین ہمیں اس کا حکم دیتا ہے. ہمیں کسی کا حق غصب نہیں کرنا. کاش کہ ہم یہ کہہ سکیں، کیوں؟ ہمارا دین اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. ہمیں کسی مومن کی دل آزاری نہیں کرنی ہے کیونکہ دین اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. امید کرتی ہوں کہ اس اسلامی کہانی کے اختتام پر ایک اہم سبق ہم تک پہنچ گیا، ایک اہم پیغام ہم اس قابل ہوئے کہ لوگوں تک پہنچا سکے. آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ عوام الناس میں شعور بیدار ہو سکے. کربلا بھی اس کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور مزید اچھی اور مزیدار کردار ساز کہانیوں کے لیے کربلا بھی دیکھتے رہیے. التماس دعا.